اسلام علیکم. اسلام علیکم. وای ٹھیک شکر. بہ ہیکس بہت احمد. بہ کیا کرا؟ میں بوچھ اسما مشلا بہ. جیسا کا راڈس کر یہ کو بڑا اصل یار یہ ٹھیک. بس میں بوجے شک دبا شاعری آج کرا کیا؟ شاعری کیا تم لوگ مت آج. اے شاعری نہ بویا کی پٹ کوئی سات پہن کر تم پائی شی یار یہ محبت سن سن بس. مگر شار انگلش فارسی چلو کٲشِر پٲٹھۍ تہِ بوز اردو پٲٹھۍ ہا بوزنَس تۄہہِ دپان دل توڑنا کسی کے لیے کھیل بھی ہو سکتا ہے ارشاد کرتا یار دل توڑنا کسی کے لیے کھیل بھی ہو سکتا ہے ارشاد پیار اگر سچا ہو تو خدا سے ملا بھی سکتا ہے ارشاد کیا مانا پیار اگر سچا ہو تو خدا سے ملا بھی سکتا ہے بجلی کے جھٹکے کی طرح مت نکلا کر اے حسینہ بجلی کے جھٹکے کی طرح مت نکلا کر اے حسینہ دل والوں کو ہارٹ اٹیک بھی آ سکتا ہے अच्छा लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का लाइक और शेयर ठोक दीजिए।